उन इमाम बारगाह सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा में कलाम और ख़िताबत का शरफ़ हासिल हुआ। तो आज ही पहुँचा हूँ मुल्तान, तो बस मोहब्बतें हैं काज़मी साहब की कि यहाँ सिलसिले जो हैं वो जहाँ जहाँ हाज़री का सबब है और सिलसिले हैं वहाँ वहाँ हाज़री का शरफ़ जो है वो हासिल हो रहा है। शान हुसैन इमाम बारगाह मुल्तान मजलिस अज़ा और 8वें मुहर्रम की आज इस बेहतरीन मजलिस अज़ा से कलाम पेश करने का और ख़िताब करने का शरफ़ हासिल हो रहा है। आप सबसे दुआ लेने के लिए चंद जो अशार हैं बस वो आपकी नज़र करें कि आपसे दुआ लूँगा। मेरी कोशिश है कि आज क्योंकि मौला हुसैन से निस्बत है तो मौला हुसैन और जनाब अली अकबर का कलाम आपकी नज़र पेश कर सकूँ। तो आप देखिएगा जनाब मौला अली अकबर की शान में और जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शान में बुलंदतर सलावत पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। क़िबला पहला मतला आपकी नज़र पेश कर रहा हूँ। इतनी मवद्दत और मोहब्बत जितनी हमें आले मोहम्मद से है उतनी ही क़ुव्वत और उतनी ही ईमानदारी के साथ मवद्दत के साथ नारों का जवाब दीजिए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, हुसैनियत, हुसैनियत, यजीदियत, यजीदियत, नारे हैदरी। मैं ख़ास तौर से आपसे दुआ लेने के लिए पहला शेर वक्त नज़र कर रहा हूँ कि ए कुन की हकीकत से मुअत्तर अली अकबर। भाई ए कुन की हकीकत से मुअत्तर अली अकबर, तकबीर व अज़ा तुझ से मुनव्वर अली अकबर, तकबीर व अज़ा तुझ से मुनव्वर अली अकबर। और अकबर ने बनाया तुझे हम शक्ल पैगंबर। भाई साथ दीजिएगा, लुत्फ़ ले इंशाअल्लाह। जो फ़ज़ाइल आले मोहम्मद पे ज़बान बोलेगी वो कब्र में भी अली अली करेगी, जो फ़ज़ाइल में भी खामोश रहेगा मैं उसका क्या इलाज कर सकता हूँ। शेर देखिएगा। ए कुन की हकीकत से मुअत्तर अली अकबर, तकबीर व अज़ा तुझ से मुनव्वर अली अकबर। और अकबर ने बनाया तुझे हम शक्ल पैगंबर। भाई मद्दाह तेरा खालिक अकबर अली अकबर। बिस्मिल्लाह, बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। मद्दाह तेरा खालिक अकबर अली अकबर। और महका ये तेरे दम से इमामत का चमन है, महका ये तेरे दम से इमामत का चमन है। तौहीद के गुलशन का गुले तर अली अकबर, तौहीद के गुलशन का, बड़ी मेहरबानी, तौहीद के गुलशन का गुले तर अली अकबर। और ये रश के कमर, क़िबला अल्फाज देखिएगा। ये रश के कमर, ये रश के कमर जलवा नगर सीना सपर है। ये रश के कमर, ये रश के कमर जलवा नगर सीना सपर है। फिर है क्या? गोया के है अब्बास दिलावर अली अकबर, गोया के है अब्बास दिलावर अली अकबर। अच्छा जी, बड़ा मुख्तलिफ शेर देखिएगा, बहुत मुख्तलिफ है, आप सब नजर कर रहा हूँ कि गोया के है अब्बास दिलावर अली अकबर। ये रश के कमर जलवा नगर सीना सपर है, गोया के है अब्बास दिलावर अली अकबर। और शेर देखिएगा कि हैदर तो बनाते रहे सलमान व अबू ज़र। भाई हैदर तो बनाते रहे सलमान व अबू ज़र। हाँ तूने बनाए हैं कलंदर अली अकबर, हाँ तूने बनाए अली कलंदर अली अकबर। और ए नूर नज़र, ए नूर नज़र, खैर बशर तेरा हुनर है। ए नूर नज़र, खैर बशर, जो पीछे बैठे हैं उनके लिए खास तौर से, ऐ नूर नजर खैर बशर तेरा हुनर है। क्या हुनर है? कतरे को बना देता है गौहर अली अकबर, कतरे को बना देता है गौहर अली अकबर। और शेर देखिएगा कि रहता है विलायत के हसी बाग सुखन में, रहता है, मक्ता देखिएगा, रहता है विलायत के हसी बाग सुखन में।
ہے خوب نوازش کا مقدر علی اکبر. بڑی مہربانی، بہت شکریہ، بڑی مہربانی. ہے خوب نوازش کا مقدر علی اکبر. اور شعر آپ کی نظر شعر پیش کر رہا ہوں کہ کل ایمان کا ایمان نظر آتا ہے، کل ایمان کا ایمان نظر آتا ہے، بالیقین حضرت عمران نظر آتا ہے، بالیقین حضرت عمران نظر آتا ہے، اور دین حق کا یہی عنوان نظر آتا ہے، دین حق کا یہی عنوان نظر آتا ہے. یا حسین آپ کا احسان نظر آتا ہے، یا حسین آپ کا احسان نظر آتا ہے. اور دوش پر حضور پاک نماز پڑھ رہے ہیں، مولا مشکل امام حسین پشت پہ سوار ہو گئے. توجہ رکھیے گا کہ یا حسین آپ کا احسان نظر آتا ہے، اور دوش احمد پہ حسین ابن علی ہے گویا. توجہ رکھیے گا، دوش احمد پہ حسین ابن علی ہے گویا، دوش احمد پہ حسین ابن علی ہے گویا. آج قرآن پہ قرآن نظر آتا ہے. سلامت رہے، بہت شکریہ. جی ہیں حیدری. آج قرآن پہ قرآن نظر آتا ہے، دوش احمد پہ حسین ابن علی ہے گویا. آج قرآن پہ قرآن نظر آتا ہے، یا حسین آپ کا احسان نظر آتا ہے. قبلہ تشریف لا چکے ہیں، بلند تر صلوات پڑھ لیجئے. بسم اللہ. سلامت رہے. برائے خوشنودی محمد و آل محمد صلوات. یا حسین آپ کا قبلہ آپ کی اجازت سے 2 سے 3 منٹ آپ سے ادھار لیتے ہوئے، آپ کی اجازت سے میرے لیے سعادت ہے قبلہ کے سامنے کلام پیش کر رہا ہوں. قبلہ میں عرض کر رہا ہوں کل ایمان کا ایمان نظر آتا ہے، بالیقین حضرت عمران نظر آتا ہے، اور دین حق کا یہی عنوان نظر آتا ہے. یا حسین آپ کا احسان نظر آتا ہے، اور دوش احمد پہ حسین ابن علی ہے گویا. آج قرآن پہ قرآن نظر آتا ہے. اور قبلہ شعر دیکھیے گا کہ ہے محمد کا وسیع، ہے محمد کا وسیع مولا علی عبد جلی. ہے محمد کا وسیع، ہے محمد کا وسیع مولا علی عبد جلی. پر نصیری کو وہ یزدان نظر آتا ہے. بہت شکریہ. اور شعر دیکھیے گا، اب معراج کی شب آپ کو لے کے جا رہا ہوں. شعر دیکھیے گا کہ میزبان پردہ معراج میں ہے صرف علی، میزبان پردہ معراج میں ہے صرف علی، اور محمد ہے جو مہمان نظر آتا ہے. بہت شکریہ. اور محمد ہے جو مہمان نظر آتا ہے. اور یہ ہماری تمام مومنین کی نظر یہ شیئر کر رہا ہوں، یہی حقیقت ہے کہ آبیاری جو کرے خون سے دین حق کی، آبیاری جو کرے خون سے دین حق کی، بھئی دہر میں ایک ہی دہقان نظر آتا ہے. بہت شکریہ. دہر میں ایک ہی دہقان نظر آتا ہے. اور یہ حقیقت ہے، یہی قبلہ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ بسم اللہ دوبارہ کہوں گا، آبیاری جو کرے خون سے دین حق کی، دہر میں ایک ہی دہقان نظر آتا ہے. سلامت رہیں. اور دل میں رکھتا ہے اگر بغض ولائے حیدر، بھائی دل میں رکھتا ہے اگر بغض ولائے حیدر، باخدا بندہ شیطان نظر آتا ہے. شکریہ، مہربانی. باخدا بندہ شیطان نظر آتا ہے. اور آخری 3-4 شعر ہے کہ ابن حیدر کی حکومت ہے حکومت ایسی. امام زمانہ کی بات کر رہا ہوں. ابن حیدر کی حکومت ہے حکومت ایسی، ابن مریم جہاں دربان نظر آتا ہے. بہت شکریہ. ابن مریم جہاں دربان نظر آتا ہے. اور نار دوزخ میں ہی جلنا ہے مقدر اس کا، نار دوزخ میں ہی جلنا ہے مقدر اس کا.
بھائی مصطفیٰ میں جسے ہذیان نظر آتا ہے، بہت شکریہ، مصطفیٰ میں جسے ہذیان نظر آتا ہے، اور جنتی کون ہے، دوزخ ہے ٹھکانہ کس کا، جنتی کون ہے، دوزخ ہے ٹھکانہ کس کا، فاطمہ تھامے ہے میزان نظر آتا ہے۔ اور آخری شعر ہے کہ ہر منافق کو وہاں موت نظر آتی ہے، جب اسے خم کا وہ میدان نظر آتا ہے، جب اسے خم کا وہ میدان نظر آتا ہے، اور اوڑھ رکھا ہے کفن کرب و بلا کا میں نے، اوڑھ رکھا ہے کفن کرب و بلا کا میں نے، مرحلہ قبر کا آسان نظر آتا ہے۔ اور آخری شعر ہے کہ بس غم شاہ میں کرتا ہوا سینہ کو بھی، بس غم شاہ میں کرتا ہوا سینہ کو بھی، بس غم شاہ میں کرتا ہوا سینہ کو بھی، ماتمی چاک گریبان نظر آتا ہے۔ اور مکتب سے اجازت کہ یہ نوازش پہ ہے فیضان ابو طالب کا، یہ نوازش پہ ہے فیضان ابو طالب کا، بھئی مدح کرتا ہوا ہر آن نظر آتا ہے۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ۔